میز پر بیٹھ کر ایک جگہ پر بیٹھ کر تمام کتابوں سے حوالے کے حوالے سے ہمارے ساتھ بات کر لی جائے کہ کافر تم ہو یا ہم بغیر تنظیم کے بغیر ربط و ضبط کے آگے چلنا مشکل ہوتا ہے. الحمدللہ یہ تنظیم اور آگے ہم عقید ہو جائے اور تمام نوجوان اس تنظیم میں شامل ہو جائے تاکہ اپنے مشن کو ہم بخوبی آگے بڑھا سکے. اور جناب طاہری صاحب کا اس مقام پر بہت بڑا اپنی ہمت ہے اور بہت بڑا قوم کا احسان ہے کہ انہوں نے یہ تاریخ چلائی ہے. خداوند نے کبھی نوجوانوں کو توفیق عطا فرمائے. ہماری یہ تنظیم سیاسی نہیں, ہماری یہ تنظیم صرف دین اور دین میں سب کچھ آ جاتا ہے. اس لیے کہ ہماری سیاست دین سے الگ نہیں, دین سیاست سے الگ نہیں. سیاست سے مدد بھی یہ سیاست تھی. ہم جھوٹ کی سیاست نہیں چاہتے, ہم سچ کی سیاست چاہتے ہیں. ہم امیر شام کی سیاست نہیں چاہتے, ہماری کی سیاست چاہتے ہیں. ہمارا مشن بھی سیاست سے الگ نہیں, لیکن یہ سیاست خالص ہماری دینی ہے. اس لیے خدا کرے یہ تنظیم ملک گیر ہو جائے تو انشاءاللہ ہم ہر قدم صحیح اٹھا سکیں گے اور قوم تک ہمارا پیغام صحیح پہنچ سکے گا. میں سب بدوا ہوں قرآن کریم سربراہ مشن کو زیادہ دیر تک زندگی صاف کر سکے, زیادہ خدمت کر سکے اور نوجوانوں نے قوم کو خدا توفیق عطا فرمائے اس مشن میں شامل ہو کر اس کو آگے بڑھانے کی کوشش کریں. بس سلام والا ملک صاحب اللہ وسلم اور آپ نارائن صاحب کی رفتار کے